گھریلو ملازم بھی انسان ہے, غلام نہیں. حکومت پنجاب کا گھریلو ملازمین کے حقوق کے تحفظ کا اعلان. گھریلو ملازمین کو ہفتہ وار چھٹی نہ ملنے پر حکومت پنجاب پر ہم. گھریلو ملازمین کے لیے بھی ہفتہ وار چھٹی کو لازم بنانے کا اعلان. گھریلو ملازمین کے لیے کم از کم تنخواہ کے قانون پر عمل درآمد یقینی بنانے کا فیصلہ. جو گھریلو ملازمین کے لیے بھی کم از کم تنخواہ کے قانون پر عمل نہیں کرے گا سزا پائے گا. لیبر لاز میں مناسب ترامیم کر کے گھریلو ملازمین کو تنخواہ اور چھٹی کے امور پر قانونی اقدامات کیے جائیں گے. حکومت پنجاب نے فیصلہ کیا ہے کہ گھریلو ملازمین کو بھی لیبر لاز کے دائرہ کار میں لا کر ان کے حقوق کا تحفظ یقینی بنایا جائے گا.